بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان کا دل اور نظر قابو میں نہ ہو تو وسوسے پیدا ہوتے ہیں. روئے زمین پر اکثریت میں ایسے لوگ ہیں جو دکھ تکلیف، اذیت، فریب اور دھوکہ تو انسان کو دیتے ہیں اور معافی اللہ سے مانگتے ہیں. اگر تم اپنے اندر اندھیرا دکھائی دے رہا ہے تو ایک بار دوبارہ دیکھو، ہو سکتا ہے تم خود ہی روشنی ہو. امید دینے والے بنیں، آپ کے پاس جو اٹھے آپ سے امید لے کر اٹھے اور مسکراہٹ لے کر جائے. خواہشات سے کچھ نہیں بدلتا، فیصلوں سے تھوڑا بہت بدل جاتا ہے، عزم سے سب کچھ بدل جاتا ہے. پرندوں کی آواز سننا چاہتے ہو تو پنجرہ خریدنے سے بہتر ہے آپ ایک پودا لگا لیں.